لوگ خراٹے کیوں لیتے ہیں؟ اس کی عام وجوہات جانیے۔ نیند میں خراٹے جہاں دیگر افراد کی نیند خراب کرتے ہیں، وہیں خود خراٹے لینے والے افراد کی صحت پر بھی نقصان ثابت ہوتے ہیں۔ ایک فرد اس وقت خراٹے لیتا ہے جب سانس کی نالی جزوی طور پر بند یا سکڑ جاتی ہے اور ہوا اس میں سے گزرنے سے منہ سے آواز نکلتی ہے۔ کئی بار یہ بے ضرر مسئلہ ہوتا ہے، کبھی کسی طبی عارضے جیسے obstructive sleep apnea کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ obstructive sleep apnea کے شکار افراد کی سانس نیند کے دوران بار بار رکتی ہے، جس سے خراٹوں کے ساتھ متعدد طبی پیچیدگیوں کا خطرہ بڑھتا ہے۔ عموماً ایسا سانس کی نالی بلاک ہونے سے ہوتا ہے، جس سے ہوا کا بہاؤ رکتا ہے۔ دوسرا، ناک کے اندر گوشت بڑھنا ہے، جس سے نتنوں میں ہوا کی گزرگاہ متاثر ہوتی ہے۔ اسی طرح زیادہ لمبی زبان، مختصر یا چوکوٹ جبڑے، چھوٹا منہ اور بڑے ٹونسلز وغیرہ بھی اس کا خطرہ بڑھاتے ہیں۔ نزلہ زکام کے شکار افراد میں خراٹوں کا مسئلہ عام ہوتا ہے۔ زیادہ جسمانی وزن یا موٹاپے کے شکار افراد میں خراٹوں کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ نیند کے دوران حلق مسلز پرسکون ہو جائیں تو سانس لینے کے دوران ہوا کا بہاؤ متاثر ہوتا ہے اور عجیب آوازیں منہ سے خارج ہونے لگتی ہیں۔ منہ کے ٹشو سوج جانے سے بھی سانس کی نالی بلاک ہونے کا امکان بڑھتا ہے، جس سے خراٹوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔